अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ खलील आपके वीकली हॉरोस्कोप के साथ हाज़िर हूँ। ये हफ्ता 8 से 15 जनवरी के लिए है। इस दौरान एक सितारों की क्या प्लानिटरी पोजीशन चेंज हो रही है, एक मुख्तसर सा जायज़ा लेते हैं तमाम बुर्जों के लिए। इससे पहले बताना चाहूँगा कि आपके लिए इसमें आज़म जो है इस हफ्ते के लिए या वारिसू है। तमाम बुर्ज वाले जो है वो इस वक्त को बकसरत पढ़ें। और इसके अलावा जो है लकी कलर आपका इस हफ्ते पिंक और लकी नंबर जो है वो 7 है। आगाज़ करते हैं एरीज से। सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा कि एरीज वालों के लिए सबसे बड़ी खुशखबरी ये है कि सितारा मरीज जो आपका ज़ाती सियारा है, आपका रोलिंग प्लैनेट है, आपका हकम सियारा है, वो इस हफ्ते ट्रैक्ट हो रहा है बुर्ज जोज़ा के अंदर। वो इस वक्त ऑलरेडी मौजूद था, जेमिनी में मौजूद था, और वो इससे पहले रिवर्स कंडीशन में चल रहा था, और अब वो एरीज में जो एरीज का रोलिंग प्लैनेट मार्स जो है वो ट्रैक्ट हो रहा है। इसके बहुत पॉजिटिव असर मरतब होंगे। सियारा मरीख जो है क़ुव्वत और एनर्जी का सितारा है, क़ुव्वत और ताकत का सितारा है, अज़्म व हिम्मत का सितारा है, इंसान की जो है एनर्जी का सितारा है। तो जब ये डायरेक्ट होता है तो इंसान के अंदर जो है वो एक ऐसा नया जज्बा पैदा करता है जिससे वो अपने मकासद को हासिल करने के लिए मैक्सिमम एफर्ट करने में कामयाब हो जाता है। सब आगाज़ करते हैं कि इस हफ्ते में ख़ास तौर पर आपकी बिज़नेस और जॉब में भरपूर तरक्की होती हुई नज़र आती है। ख़ास तौर पर आप अपने काम पे अगर तवज्जो नहीं दे पा रहे थे, उतनी मेहनत नहीं कर पा रहे थे जितनी मेहनत आपको करनी थी, तो इसमें आपको कामयाबी होगी। आप हाउसवाइफ हैं या वर्किंग लेडी हैं, आप बिजनेसमैन हैं या जॉब पेशा हैं, आपका एनर्जी लेवल कमाल लेवल पे होगा। और जो कामों में आपको दुश्वारी पेश आ रही थी, जो सितारों की नहुसत के असरात जिसकी वजह से आप मुश्किलात का शिकार थे, वो दूर होते नजर आते हैं। ख़ास तौर पर आप अगर कोई ऐसे काम में थे यानी प्रमोशन का आपको प्रॉब्लम चला आ रहा था, आपको ट्रांसफ़र के हवाले से जॉब में प्रॉब्लम थी, या बिज़नेस में ख़ास तौर पर जो थे वो पार्टनर्स की तरफ से कोई ऐसा रवैया था जिसकी वजह से आप मुश्किलात का शिकार थे, या सितारों की गर्दिश का मामला चल रहा था, तो वो इस हफ्ते में दूर होता हुआ नज़र आएगा। आपका जो काम है जो नेगेटिव वे पे चला गया था, अब वो पॉजिटिवली अपने काम अपने वक्त अपनी पोजीशन पे आ जाएगा, और जिस काम में भी आप हाथ डालेंगे आपके लिए कामयाबियाँ ही कामयाबियाँ आपकी मुंतज़िर होंगी। टॉरस वालों के लिए ये कि खाना माल में जो है वो मरीख जो है वो अट्रैक्ट हो रहा है। जब खाने माल में मरीख जो है वो अट्रैक्ट होता है तो उसके बड़े अच्छे असरात मुरतब होते हैं। उसमें ये होता है कि आपकी माल दौलत में इजाफा होगा। इस हफ्ते में टॉरस वालों को डूबी हुई रकम मिल सकती है। अगर आपकी कोई रकम डूब गई थी, आपने किसी को उधार दिया था, आपने किसी के साथ कोई डील की थी लेकिन उस डील में आपके पैसे डूब गए थे, या कोई ऐसा आपने कॉन्ट्रैक्ट किया था जिसमें अभी तक आपका बिल जो था वो फंसा हुआ था और आपको रकम मिल नहीं रही थी, आपके मामलात रुके हुए थे, पाइपलाइन में थे, आप बावजूद कोशिश के अपनी जो प्रॉफिट था वो हासिल नहीं कर पा रहे थे, आमदन के मामलात में कुछ रुकावट आई हुई थी, तो वो ये रुकावट जो है वो इस हफ्ते में आपकी दूर होती हुई नज़र आती है। जिस्मानी तौर पे जो सेहत के ऊपर मुश्किलात पैदा हुई थी, जिस्मानी तौर पे कोई बीमारी के असरात थे, तो उसमें भी आपको शफा मिलने का इम्कान है। जेमिनी वालों के लिए ये कि आपके जो है वो जिस हाउस में आपका जो हाउस है उसी के अंदर ही मार्स जो है वो अट्रैक्ट हो रहा है। इसके सबसे अच्छे असरात ये हैं कि आप में एतमाद में इजाफा होगा, आपकी दिमागी सलाहियतें जो हैं वो बेहतर होंगी। जेमिनी वाले वो लोग जो हुसूल औलाद के लिए अपना इलाज मुआवजा करा रहे हैं, उनको कोई खुशखबरी मिल सकती है। तमाम जेमिनी वाले वो लोग जो मुख्तलिफ़ किस्म की जो असाबी ज़हनी दिमागी या किसी जिस्मानी अमराज का शिकार है, तो उनके लिए भी आज ये हफ्ता जो है शफा का बाइस बनता हुआ नज़र आता है। अगर आपकी किसी से लड़ाई झगड़ा हो चुका था, सुलह नहीं हो रही थी, तो उसमें भी सुलह का इम्कान जो है वो पैदा होता हुआ नज़र आता है। कैंसर वालों के लिए ये है कि आपके को इस हफ्ते में अपने दुश्मनों मुखालफों पे फतह हासिल होती नज़र आती है। अगर आपकी कोई मामलात लिटिगेशन में चल रही हैं, कोई मुकदमाबाजी चल रही है, या मुखालफिन के साथ किसी बात पर आपकी कोई जो है किसी बात पे कोई इख्तलाफ चल रहा है और आप बावजूद कोशिश के वो इख्तलाफ ख़त्म नहीं हो पा रहा, चाहे वो घरेलू इख्तलाफ है, चाहे वो कारोबारी इख्तलाफ है, चाहे वो किसी भी किस्म का आपका
اختلافی معاملہ چل رہا ہے جو آپ کے لیے ذہنی دباؤ کا وجہ بنا ہوا ہے، تو مارس کے ڈائریکٹ ہونے سے سب سے بڑی پازیٹیو چیز یہ آ رہی ہے کہ آپ کے جو ہے وہ اختلافات میں کمی آئے گی، کوئی نہ کوئی صلح کا جو ہے وہ معاملہ جو ہے وہ طے پائے گا۔ لیو والوں کے لیے یہ کہ آپ کے 11th ہاؤس میں یہ لیو کی پوزیشن بہتر ہو رہی ہے، دوستوں کا، اچھے دوستوں کا ساتھ ملے گا۔ ایسے آپ اگر جاب کر رہے ہیں تو آپ کے جو آفیسرز ہیں ان کی مہربانی آپ کو حاصل رہے گی، اپنے کولیگس کا تعاون حاصل رہے گا۔ آپ کو اچھے لوگوں کا ساتھ ملنا بہت جو ہے فائدہ مند ہے، لوگوں کی مہربانی آپ کے ساتھ حاصل رہے گی۔ آپ کو فائنینشیل پوائنٹ آف ویو سے مالی طور پہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ اگر آپ کوئی بزنس کی نیا آپ کو پروجیکٹ شروع کیا تھا، اس میں کامیابی نہیں ہو رہی تھی، انعامی اسکیم میں پیسہ لگایا تھا تو انعامی اسکیم سے پیسہ آپ کو ملتا ہوا نظر آتا ہے۔ ورگو والوں کے لیے یہ کہ آپ کو آپ کے پروفیشنل ہاؤس کے اندر جو ہے وہ مارس ڈائریکٹ ہو رہا ہے، آپ کی ہمت حوصلے میں اضافہ ہوگا، پروفیشن میں ترقی ہوگی۔ اگر آپ کی جاب میں ترقی رکی ہوئی تھی تو جاب میں ترقی ہوتی ہے، جاب بزنس میں کوئی نیا پروجیکٹ مل سکتا ہے، آپ کے گھر کی جو اگر کوئی خریداری کے لیے یا گھر کی تبدیلی کے لیے کوئی کوشش کر رہے ہیں اس میں آپ کو فائدہ ہوگا۔ گھر کی تزئین و آرائش کے حوالے سے یہ ہفتہ جو ہے وہ آپ کو فائدہ دیتا ہوا نظر آتا ہے، اس میں آپ کو گھر کی رینوویشن کرانے کا موقع ملے گا۔ لیبرا والوں کے لیے یہ ہفتہ جو ہے یہ سفر کے حوالے سے بہت بہتر ہے، سفر اور امیگریشن میں آپ کو کامیابی مل سکتی ہے۔ اگر آپ ویزے کے کوئی پرابلم چل رہے ہیں آپ کے ساتھ، حج عمرے کی کوششیں کر رہے ہیں، عمرہ کے لیے زیارات کے لیے جانا چاہتے ہیں تو اس میں آپ کو کامیابی ملے گی، روحانی طاقت میں اضافہ ہوگا اس ویک میں، بری عادات سے چھٹکارا حاصل ہوگا، برے دوستوں سے نجات آپ کو ملتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اسکارپیو والوں کے لیے آپ کی ہیلتھ جو ہے وہ جو ڈیمیج ہوئی تھی بیماریوں کی وجہ سے وہ ٹھیک ہوتی ہوئی نظر آتی ہے اس ہفتے میں، انرجی لیول بہتر ہو رہا ہے، آپ کی جو ورزش کی روٹین جو ٹوٹی ہوئی تھی وہ ٹھیک ہوتی ہوئی آپ کو نظر آئے گی انشاءاللہ۔ اور اس کے علاوہ اسکارپیونز کے لیے بہتر چیز یہ ہے کہ جو ایڈمنسٹریشن والی جاب کر رہے ہیں تو آپ کو کوئی اچھی انتظامی جو پوسٹ ہے وہ مل سکتی ہے۔ تمام اسکارپینز جو ہیں ان کے لیے اس ویک میں خاص طور پر جو لوگ شادی کے لیے خواہاں ہیں، شادی رشتے کے لیے ایفرٹ کر رہے ہیں، ان کو شادی رشتے معاملات میں بھی آسانی ہوگی۔ سیکریٹریس والوں کے لیے کہ آپ کو ازدواجی گھریلو سکھ اس ہفتے میں ملتا ہوا نظر آتا ہے، شوہر کے ساتھ جو اختلافات ہیں ان میں کمی آئے گی، لائف پارٹنر کے ساتھ جو معاملات ہیں بہتر ہوں گے، گھر کے میں بچوں کی تعلیم و تربیت پہ خصوصی توجہ جو ہے وہ آپ کی رہے گی۔ 7th ہاؤس کی پازیٹیو چینجز یہ آ رہی ہیں کہ گھر اور دفتر میں جو آپ کا ماحول ہے اس میں بہتری آئے گی، کولیگس کے ساتھ آپ کے تعلقات جو ہیں وہ بہتر ہوں گے، آپ کے مخالفین جو ہیں ان میں کمزوری پیدا ہوگی، آپ کو ان لوگوں پہ فتح حاصل ہوتی ہوئی نظر آتی ہے۔ سیکریٹریز والوں کے لیے خاص طور پر یہ ویک اس لحاظ سے بھی بہتر ہے کہ اگر آپ نے کوئی انویسٹمنٹ کی ہوئی تھی اور اس کا آپ کو کوئی پروفٹ نہیں آ رہا تھا یا اس انویسٹمنٹ ایک طرح کی ڈیڈ انویسٹمنٹ ہو چکی تھی، تو یہ اس ویک میں آپ کی اس انویسٹمنٹ سے آپ کو کوئی بہتری کا امید جو ہے وہ پیدا ہوگی۔ کیپریکون کے 6 ہاؤس میں مارس جو ہے وہ اپنی پازیٹیو ریکٹ کر رہا ہے، آپ کے اوپر کوئی بندش ہے، کوئی جادو ہے، آپ کے اوپر کچھ ستاروں کی گردش چل رہی ہے، وہ ختم ہوتی ہوئی آپ کو اس ہفتے میں محسوس ہوگی، حالات سازگار ہوں گے، آپ ذہنی طور پر، اعصابی طور پر، جسمانی طور پر، معاشی طور پر اپنے آپ کو بہت انرجیٹک محسوس کریں گے۔ جو بندشی کیفیات آپ کے اوپر لگی ہوئی تھی، جو آپ کو زنجیروں کی طرح انہوں نے جکڑ رکھا تھا آپ کے ہاتھوں کو، آپ پاؤں کو، باوجود کوشش کے آپ کچھ نہیں کر پا رہے تھے، تو آپ یہ اس ہفتے آپ اپنے آپ کو بہت فریلی، آزادی سے آپ اپنے کام کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اکیریس والوں کو حصول اولاد کے حوالے سے بہت فائدہ ملتا ہوا نظر آتا ہے، بچوں کی خوشی ملتی ہوئی نظر آتی ہے، خوشخبری حاصل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اکیریس والوں کے لیے یہ ہفتہ اس لحاظ سے بھی بہتر ہے کہ جو اسٹوڈنٹس ہیں، جو تعلیمی کمزوری کا شکار ہیں، ان کی کمزوری دور ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، اور اس ہفتے جو ہے وہ کچھ اخراجات میں اضافہ ہو سکتا ہے، شاپنگ کا رجحان رہے گا اس ہفتے میں، آپ اپنی جو بھی گھریلو اخراجات ہیں یا اپنے کاروباری اخراجات ہیں ان پہ اپنا اسپینڈنگ کریں گے، جس کا آپ کو آنے والے وقت میں فائدہ ہوگا۔ پائسس والوں کے لیے یہ ہفتہ جو ہے زمین جائیداد کے معاملات کو بہتر کر رہا ہے، زمین کی خریداری، اگر جو لوگ پراپرٹی کے بزنس سے اٹیچ ہیں، پراپرٹی کا بزنس کر رہے ہیں
انویسٹمنٹ کر رکھی ہے، آپ کو خاطر خواہ نفع نہیں مل رہا، تو آپ کو اچھا نفع ملتا ہوا نظر آئے گا۔ اگر آپ کی کوئی پراپرٹی ہے وہ کرائے پہ نہیں چڑھ رہی اور کرایہ آپ کو نہیں مل پا رہا، یا کوئی کرایہ دار کے ساتھ آپ کا کسی لٹیگیشن میں آپ کا معاملہ چلا گیا ہے، کوئی اختلاف ہو گیا، تو وہ بھی آج اس ہفتے پہ حل ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ زمین جائیداد آپ کو اس ہفتے میں فائدہ دے گی۔ تو یہ مختصر سا جائزہ تھا آپ لوگوں کے لیے۔ آپ کسی قسم کی مزید کنسلٹنسی چاہتے ہیں، ذائچہ استخارہ بنوانا چاہتے ہیں، لکی سٹون حاصل کرنا چاہتے ہیں، یا اپنی لو بنوانا چاہتے ہیں، لوہے مشتری، لوہے طارت، لوہے مریخ، لوہے شمس، یا سازتانوں کی لو، تو ہمارے نمبرز پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔